جسم کے کسی بھی حصے میں درد ہو، ایک دعا جو احادیث مبارکہ میں ثابت ہے وہ پڑھ لو، انشاءاللہ زندگی بھر کبھی درد نہیں ہوگا۔ دل میں درد ہو، سر پر درد ہو، گردے میں درد ہو، کسی بھی جگہ درد ہو تو یہ دعا آپ پڑھ لو، انشاءاللہ زندگی بھر کبھی آپ کو درد نہیں ہوگا۔ احادیث مبارکہ میں واقعہ مذکور ہے کہ حضرت سیدنا عثمان بن ابی العاص ثقفی رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا کہ اے اللہ کے رسول، جب سے میں اسلام لایا ہوں، جب سے مسلمان ہوا ہوں، تو میرے جسم میں درد ہیں اور وہ درد ختم نہیں ہوتا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنا ہاتھ اس جگہ پر رکھو جس جگہ پر درد ہے، اور تین مرتبہ بسم اللہ پڑھ لو، پھر اس کے بعد سات مرتبہ یہ دعا پڑھ لو، اعوذ بعزت اللہ وقدرتہ من شر ما اجد واحاذر۔ دوسری روایت میں ہے، وہ فرماتے ہیں کہ مجھے پھر کبھی زندگی بھر درد نہیں ہوا۔ تو یہ آسان دعا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ جب بھی کسی جگہ پہ درد ہو تو اس دعا کو یاد کر لو اور اس طریقے سے پڑھ لو، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہر قسم کے درد سے نجات دے۔